بامانہ لفظ کلمہ کہلاتا ہے. کلمہ قرآن کا ہر لفظ کلمہ کی صرف تین قسمیں ہیں جی، اسم. اب یہاں پھر مسئلہ، اسم ناٹ اسم، اسم اسم، فعل یا حرف ناٹ حرف. ہمیں بہت زبر بولنے کا شوق ہے، خاص طور پہ فیصل آباد والوں کو تو اتنا زبر بولنے کا شوق ہے. میرا نام ہے جی عامر، لیکن اکثر مجھے کہتے ہیں عامر. ہمارے گلی میں رہتے ہیں عابد صاحب، لوگوں نے عابد کہتے ہیں. شاہد، خالد، زاہد، ناصر، تو اتنی زبر بولنے کے ہم فیصل آباد والے عادی ہیں. تو میرا نام پہلے اس کی بھی اصلاح کر لیں لازمی، کیونکہ مجھے بڑی شرمندگی ہوئی. ایک مرتبہ میری کلاس کا اختتام تھا تو استاد محترم بھی تشریف لائے ہوئے تھے، تو اسٹوڈنٹس نے آ کے اپنے کمنٹس کا اظہار کیا اور بتایا کہ جی ماشاء اللہ ہمیں کلاس کا بڑا فائدہ ہوا. فائدہ نہیں، بڑا فائدہ ہوا. تو فائدہ ہوا، اور پھر یہ ہوا کہ عامر صاحب نے ہمیں بہت اچھا پڑھایا. استاد محترم تھے، انہوں نے پھر بتایا کہ مجھے پتہ چل گیا کتنا فائدہ ہوا ہے آپ کو، کہ آپ کی زبر تو ٹھیک نہیں ہو سکی. تو عامر میرا نام ہے، ناٹ عامر. تو اسم، فعل، حرف، انشاءاللہ آپ کی اردو بھی ٹھیک ہوگی. اور یہ کلمہ کی کیا ہے؟ کلمہ کی اقسام، ناٹ اقسام. ہم اقسام ہی پڑھتے ہیں ابھی تک. کلمہ کی تین اقسام ہیں. تو قرآن مجید کا جو بھی لفظ آپ کے سامنے آئے گا الحمدللہ سے لے کر، وہ یا تو اسم ہوگا، یا فعل ہوگا، یا حرف ہوگا، اس سے باہر کوئی چیز نہیں ہوگا جی. تو اگر ہم صرف ان تین چیزوں کو اچھی طرح سمجھ لیں تو مجھے بتائیں قرآن کی عربی کہاں جائے گی. صرف تین چیزیں ہم نے سمجھنی ہے جی. اسم کو ہم نے صحیح طرح سمجھنا ہے، فعل کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہے، حرف کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہے. انشاءاللہ آپ کو قرآن سمجھ میں آئے گا. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی آپ کے لیے آسانی کرے گا. جس عظیم مقصد کے لیے آپ یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اس مقصد کو سامنے رکھیں. اللہ تعالی سے دعا کریں، اللہ تعالی ہمارے لیے آسانی فرمائے جی، سب کے لیے آسانی فرمائے.